अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। साबका साबरा मुजाहिदा हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इब्तदा में ईमान लाने वाली, इस्लाम की खातिर शदीद मुश्किलात बर्दाश्त की, कई जंगों ग़ज़वात में हिस्सा लिया, एक इबादत गुज़ार ज़ाहिद खातून आप रज़ी अल्लाह अन्हा मक्का मुकरमा में पैदा हुई। आपका ताल्लुक़ अरब के जिस कबीला से था, उसका शुमार जंग जो कबाइल में होता था, पेशे के एतबार से ये लोग ज़्यादातर ऊँट और बकरियां पालते थे। अलबत्ता कुछ लोग तजारत भी करते थे और इसकी खातिर शाम, ताइफ और बसरा वग़ैरह का सफ़र भी करते थे। उनके कबीला के कुछ अफराद ऐसे भी थे जो राहबों और तारकल दुनिया ज़ाहिदों से मुलाकात करते रहते थे। ये राहब उनको बताते थे कि अंजील और दीगर कुतुब इलाही की पेशन गोई के मुताबिक एक ऐसा नबी आने वाला है जो सरज़मीन अरब में पैदा होगा और आखिरी नबी होगा, और कुछ ही अरसे में तमाम दुनिया इसके ताबा हो जाएगी। इसी असना में उनके कबीले के एक शख्स ने एक दिन शाम के सफ़र से वापसी पर बताया कि एक राहब का कहना है कि अरब में आखिरी नबी पैदा होगा और मुमकिन है कि ये नबी कुरैश के ख़ानदान में से हो। फिर जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ तो अरब के लोगों ने राहबों की इन बातों पर, जो वो आखिरी नबी के बारे में करते थे, संजीदगी से गौर व फ़िक्र शुरू कर दिया। उन्हीं दिनों यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के वक्त हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने बहाज़ अक़राबा से मुलाकात के लिए मक्का मुकरमा से ताइफ तशरीफ़ ले गई थी। करीबन 3 माह बाद वापसी हुई तो मालूम हुआ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के रसूल होने का दावा किया है, और कुछ लोग जिनमें बूढ़े बच्चे, जवान औरतें, ख्वांदा नाख्वांदा, ग़ुलाम, आज़ाद, अमीर, गरीब शामिल हैं, उन पर ईमान ला चुके हैं। चुनाचे हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा के दिल में भी इस्लाम की तालीमात को जानने और उन पर गौर व फ़िक्र का जज्बा बेदार हुआ। उन्होंने खुफिया तौर पर चंद ख़वातीन से मुलाकात की और इस्लाम के बारे में मालूमात हासिल की। बाद अज़ान गौर व फ़िक्र के बाद इस नतीजा पर पहुँची कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बरहक हैं और इस्लाम सच्चा मज़हब है। फिर एक दिन हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे अल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा के मकान पर तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे आने के मकसद के मुतल्लिक़ दरियाफ़्त फरमाया तो उन्होंने जवाब में अर्ज़ किया कि चंद बातें पूछना चाहती हूँ। इस्लाम के बारे में कुछ आगाह फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम अल्लाह के फ़रिश्तों, इसकी किताबों और रसूलों को सच्चा मानने और उन पर ईमान लाने का नाम है। फिर हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस्लाम की तालीमात के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस्लाम की तालीमात ये है कि किसी पर जुल्म न किया जाए, हमसायों का ख्याल रखा जाए, अपनी ज़ुबान और हाथ से किसी को तकलीफ़ न दी जाए, अल्लाह को एक माना जाए और इसके रसूल की अताअत की जाए। ये तमाम बातें हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा के दिल में उतर गईं और वो उसी वक्त कलमा शहादत पढ़कर मुसलमान हो गई। इस्लाम कबूल करते ही हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी का एक आज़माइशी दौर शुरू हो गया। चूँकि ये मक्की ज़िंदगी थी और बहुत से मुसलमान इस्लाम कबूल करने के जुर्म में मुशरिकीन के हाथों जुल्म व सितम का शिकार थे, लिहाजा हज़रत बसीरा रज़ी अल्लाह अन्हा के इस्लाम लाने से मज़लूमों की फ़हरिस्त में एक नाम और शामिल हो गया। कल तक जो लोग उनसे अच्छी तरह मिलते थे, आज उन्होंने उनसे नज़रें फेर लीं और उनके घर और घर से बाहर की फ़ज़ा यकदम तब्दील हो गई।
عزیز و اقارب سب اجنبی بن گئے۔ گھر والوں نے ان کا کھانا پانی بند کر دیا۔ ایک روز جب ان کے گھر والے اور کچھ ہمسائے انہیں مار پیٹ رہے تھے تو انہوں نے کہا، اگر تم مجھے اس لیے تکلیف دیتے ہو کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے تو یاد رکھو میرا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ ہر شخص کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کی اطاعت کرے۔ اب اگر تم چاہو تو مجھے جان سے مار ڈالو یا مجھے آگ میں جلا کر میری راکھ فضا میں اڑا دو، میں اسلام کو ہرگز نہ چھوڑوں گی۔ تم چاہو تو میرے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو، لیکن میں کفر و شرک کی نجاست کو ہرگز قبول نہیں کروں گی۔ تم لوگ ظالم ہو اور میں مظلوم، اور اللہ تعالیٰ مظلوم کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے۔ حضرت بصیرہ رضی اللہ عنہا کی یہ تقریر اس قدر پر اثر تھی کہ جو لوگ ان کو مار رہے تھے وہ سب پیچھے ہٹ گئے اور ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا، بلکہ بہت سے لوگ اس وقت یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ واقعی ہی اسلام ایک سچا مذہب ہے۔ ایک عورت جان قربان کرنے پر تو تیار ہے، لیکن اس مذہب کو ترک کرنا اسے کسی قیمت پر گوارا نہیں۔ یہی نہیں بلکہ اس کے نتیجے میں کچھ لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، جن میں ان کے کچھ عزیز و اقارب بھی شامل تھے۔ جب مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کا رہنا تنگ اور دشوار ہو گیا تو اب مسلمانوں نے مدینہ منورہ ہجرت کی تیاری شروع کر دی۔ چنانچہ حضرت بصیرہ رضی اللہ عنہا نے بھی اپنے بھائی، بیٹے، بہنوں اور بعض دیگر رشتہ داروں کے ساتھ ہجرت مدینہ کی سعادت حاصل کی۔ مدینہ منورہ پہنچ کر حضرت بصیرہ رضی اللہ عنہا اور ان کے خاندان کے دیگر افراد نے مسلمانوں اور دشمنان اسلام کے درمیان ہونے والے غزوات اور دیگر جنگوں میں بھی بھرپور حصہ لیا۔ ان میں غزوہ بدر اور غزوہ احد قابل ذکر ہیں۔ ایک وقت وہ بھی تھا کہ جب ان کا خاندان اسلام کا زبردست دشمن تھا، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد ان کے خاندان نے اسلام کی عزت، وقار اور سربلندی کے لیے بھرپور کردار ادا کیا۔ حضرت بصیرہ رضی اللہ عنہا سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ احادیث بھی مروی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ان کے شاگردوں کا ایک حلقہ بھی ہے جنہوں نے حضرت بصیرہ رضی اللہ عنہا سے احادیث سن کر لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قیمتی ارشادات سے آگاہ کیا۔ حضرت بصیرہ رضی اللہ عنہا اپنی شاندار زندگی اسی نہج پر گزارتی رہی تاکہ خالق حقیقی سے جا ملی۔ ان کے سن وفات کا تعین کے ساتھ علم نہ ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، آمین یا رب العالمین۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے، ہمارے اہل و عیال، ہمارے اساتذہ جو بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مغفرت کرے۔ اللہ پاک ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھائی بچے بے روزگار ہیں، جو پردیسوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پردیسوں کی پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی ہر مشکل آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کے مسلمانوں کی جتنی بھی رمضان میں انہوں نے عبادات کی ہیں، اللہ پاک وہ سب قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کے مسلمانوں کی دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا فرمائے اور ہر مشکل دنیا اور آخرت کی آسان کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بڑوں کی، اپنے والدین کی، اپنے اساتذہ کی عزت اور خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو بہنیں بیٹیاں گھروں میں کنواریاں ہیں، اللہ پاک ان کے لیے اچھے نیک اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ جو بے گناہ قیدی جیلوں میں قید ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کے اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے خیر بانٹنے والا، بھلائیاں کرنے والا، ایک دوسرے کے ساتھ اور احسان کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب
سے راضی ہو، ہمارے عملوں سے راضی ہو، ہماری کسی نیکی سے اللہ تعالیٰ ہمیں خانہ کعبہ اور روضہ رسول دیکھنے کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ میں غفور و رحیم ہے، اللہ تعالیٰ رحمان ہے، اللہ تعالیٰ رحیم ہے، اللہ تعالیٰ مالک رازق خالق ہے۔ اللہ تعالیٰ کا تمام مسلمانوں کے اوپر فضل اور کرم ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ آپ میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔